بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. السلام علیکم گائز. تو آج ہم کنسیپٹ آف اوریجنیلٹی کے بارے میں ڈسکس کریں گے, یعنی کہ اگر ہم ریسرچ وغیرہ کریں تو اس میں کنسیپٹ آف اوریجنیلٹی کیا ہے. تو کنسیپٹ آف اوریجنیلٹی بہت ایزی ٹاپک ہے, کچھ بھی نہیں ہے, سمپل ہے. آپ کو اس کا بارے میں پتہ ہوگا, پہلے ہی آپ سب کچھ کے بارے میں جانتے ہیں, لیکن پھر بھی ہمارے آڈر میں یہ ٹاپک تھا, ہم اس کے بارے میں ضرور ڈسکس کریں گے, یعنی کہ کنسیپٹ آف اوریجنیلٹی کیا ہے. کنسیپٹ آف اوریجنیلٹی جیسے کہ آپ کو پتہ چل رہا ہے کہ کنسیپٹ اوریجنل مطلب کیا ہوا, خالص ہونا چاہیے, کسی قسم کوئی اس میں ملاوٹ نہیں ہونا چاہیے آپ کا, یعنی کہ آپ کوئی بھی جو کنسیپٹ یعنی کہ کوئی بھی آئیڈیا آپ کا ہوتا ہے, یعنی کہ کوئی بھی آپ کا ٹاپک جو آپ سلیکٹ کرتے ہیں وہ یونیک ہونا چاہیے, کسی کا چوری کیا ہوا نہیں, یعنی چوری کی یعنی کہ چوری کیا ہونا نہیں چاہیے, یعنی آپ کا ٹاپک ہمیشہ یونیک ہونا چاہیے, کسی سے کوئی بھی ملتا جلتا نہیں ہونا چاہیے آپ کا جو ٹاپک ہے. اور اس کے علاوہ جو آپ کا یعنی کہ اگر آپ کسی کا ٹاپک آپ چرائیں گے, اس کو کہتے ہیں پلیجرزم, یعنی پلیجرزم کے بارے میں ہم پہلے بتا چکا ہوں کہ یہ آپ کا کنٹینٹ یا آئیڈیا وغیرہ کسی کا چراتے ہیں تو وہ آپ کو وہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ پلیجرزم میں آتا ہے. اور اس کے علاوہ یعنی کہ آپ کا جو کنٹینٹ ہے, آپ کا ٹاپک ہے, کچھ بھی ہے, جو بھی آپ کا اوریجنل ہونا چاہیے, اپنا ہونا چاہیے, ذاتی سیلف لکھا ہونا چاہیے, یا کہیں سے بھی نہیں آپ کو اٹھانا نہیں چاہیے, کیونکہ اگر آپ اٹھائیں گے تو وہ پلیجرزم کے ہمارے سافٹ ویئر مختلف بنے ہوئے ہیں تو وہ آپ کو ڈیٹیکٹ کر لیتے ہیں. تو اس کے بعد آپ کسی کام کا کوئی بھی اگر سرچ پیپر ہے, تھیسیز ہیں, کچھ بھی آپ پرپوزل لکھ رہے ہیں, جو بھی آپ کام کر رہے ہیں, تو آرٹیکلز ہیں, تو آپ کا سب جو بھی چیزیں, آپ کا اپنا کنٹینٹ ہونا چاہیے, اوریجنل ہونا چاہیے, خود سیلف لکھا ہونا چاہیے. تو اس کے علاوہ یعنی کہ یہ پرسنل انٹرسٹ سکوپ, اور اس کے علاوہ جو آپ کا جو آپ نے سلیکٹ کیا اس کا فیوچر میں سکوپ ہونا چاہیے, یعنی کہ اس کو ہیلپ فل اور اس کو لوگوں کو پسند آنا چاہیے فیوچر میں. اور اس کی جو آپ نے جو آئیڈیا یا آپ کا جو ٹاپک اوریجنل ہے وغیرہ سب کچھ, اس کی فیلڈ میں امپورٹنس ہونا چاہیے, یعنی کہ وہ اس کی ضرورت ہونی چاہیے اس کو لوگوں کو. اس ٹائم کنسٹرینٹ ایتھیکل پالیسیز ہونی چاہیے, ایتھیکل پالیسیز مطلب کہ جو رول ہیں, ریگولیشنز ہیں, ان کے اندر ہی کوئی جو بھی چیز ہے وہ لکھی جائے, اس کے باہر نہیں لکھی جائے. اگر اسے باہر لکھیں گے وہ ریجیکٹ ہوگا آپ کا, کسی کام کا وہ نہیں ہوگا. اس کے علاوہ جو ہے اس کا جو آپ نے سلیکٹ کیا ٹاپک کیا وہ اویلیبل بھی ہے, یعنی وہ آپ کام کر بھی سکتے ہیں, نہیں یہاں صرف یہ آپ کا صرف آپ نے ایک آئیڈیا کو سلیکٹ ہی کر لیا یونیک, لیکن وہ کسی کام کا نہیں, تو آپ کے لیے کوئی ضرورت, اگر اس کو اکوپمنٹ اس کو بنانے کے لیے ریکوائرمنٹس وغیرہ وہ پوری نہیں ہو سکتا, وہ پر پورا لگیج ہے, سامان وغیرہ اس کا, اکوپمنٹ جو اس نے اس میں چاہیے وہ ہے ہی نہیں, بن ہی نہیں سکتا, تو آپ کو کوئی بھی سلیکٹ کرنے کی جو ہے یونیک ٹاپک پھر ضرورت نہیں, اس لیے وہ ہونا چاہیے اس کے بارے میں سب کچھ. تو یہ ہمارے پاس کنسیپٹ آف اوریجنلٹی تھا, بہت سمپل ہے. تو تھینکس فار واچنگ, اللہ حافظ.